خواجہ بصری حسن کا نام لاتا ہوں، شفیع شیخ عبد الواحد دہلوی بقا کے واسطے، فضل کرو ہم پر طفیل خواجہ ابن عیاض شاہ ابراہیم بلخی پادشاہ کے واسطے، حضرت خواجہ حذیفہ کے لیے رحم فرماؤ، حضرت عبیرہ بصری صاحب خدا کے واسطے، خواجہ ممشاد کی خاطر میرا دل شاد کرو، شیخ محساق و پیچشتیاں کے واسطے، خواجہ عبدال مدبو محمد مبتدہ، خواجہ بو یوسف صاحب صفا کے واسطے، خواجہ مادود حق اور خواجہ حاجی شریف، خواجہ عثمان الاقتدا کے واسطے، والی ہندوستان خواجہ معین الدین حسن، خواجہ قطب الدین قطب لکھیاں کے واسطے، کام کرو شیری طفیل خواجہ گنج شکر اور نظام الدین محبوب خدا کے واسطے، دل کو روشن کرو طفیل شاہ نصیر الدین چراغ اور کمال الدین کمال اصفیاں کے واسطے، دور کرو ظلمت سراج الدین خواجہ کے لیے اور خواجہ علم الدین نورالہدا کے واسطے، حضرت محمود راجن سرور دنیا اور دین اور جمال الدین جمن صاحب صفا کے واسطے، شیخ حسن اور خواجہ شیخ محمد کے طفیل خواجہ حضرت علی احمد مقتدا کے واسطے، فضل کرو ہم پر طفیل شاہ کریم اللہ ولی اور نظام الدین مقبول خدا کے واسطے، دین و دنیا کا وسیلہ پیر عالم فخر الدین خواجہ نور محمد رانما کے واسطے، خواجہ حضرت شاہ سلیمان توجہ کے دستگیر قبلہ جاتو کا بامدہ کے واسطے، فضل کرو ہم پر طفیل خواجہ عالی جناب شیخ شمس الدین شمس چشتیہ کے واسطے، حضرت خواجہ محب النبی مولوی عبدالغنی کروغنی سپیر و مرشد رہنما کے واسطے، حضرت خواجہ محب النبی مولوی عبدالغنی کروغنی ہم سب کو سپیر و مرشد رہنما کے واسطے، صدقہ محب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جائیوہ گنج عمر مصطفیٰ رکدا کے واسطے، حضرت خواجہ محمد حفیظ اللہ چشتی قادری گنج بخش مظہر جدیلہ کے واسطے، رنگ دو رنگ ہو پہ احمد بھی میرے پروردگار گلزار سرور غلام احمد بادشاہ کے واسطے، پیر و مرشد سرے دل میں محبت اور خلوص میرے مرشد پاک جانی اولیاء کے واسطے، زینت سے زیادہ خواجہ حفیظ اللہ ولی حضرت خواجہ محمد رفیق اللہ پیشوا کے واسطے، بخش دو اپنی محبت کتا کر دو ماں سوا برکت پیرانہ شجرہ چشتیاں کے واسطے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد صاحب التاج والمراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والغم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم، سيد العرب والواجم، جسمه مقدس مؤطر مطهر منور في البيت والحرم، شمس الدوحة بدر الدجا صدر الولا نور الهدى قافل ورا مصباع الظلم، جميل شام شفيع الامم صاحب الجود والكرم،
والله واسمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وسدرة المنتهى مقامه وكعب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين وشفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين وشمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب الكعبة قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون من نور جماله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما بسم الله الرحمن الرحيم يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قالنا إنني في بار أمر مغرق خذ يدي سهل لنا أشكالنا بسم الله الرحمن الرحيم بلغنا بكماله كشف الدجى بجماله أسر جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما